अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शुमाइला नवाज। नाज़रीन, सियासत का मैदान है, सियासतदानों के बयानात हैं, इल्ज़ामात हैं और तनकीद भी जारी है, जबकि सियासी दर्जा हरारत अब देखने में ये आ रहा है कि कुछ बढ़ता हुआ महसूस हो रहा है। PTI के रवैये को लेकर सियासी हलकों में बड़ी बेचैनी है। खुद PTI के जो अपने कारकुनान हैं वो भी काफ़ी गैर यकीनी का शिकार नज़र आ रहे हैं। PTI के हवाले से कई सवालात जन्म ले रहे हैं। क्या हुकूमत ने PTI के लिए मुज़ाकरात के दरवाजे बंद कर दिए हैं? क्या PTI के लिए मुश्किलात मज़ीद बढ़ गई हैं? दूसरी जानिब PTI की क़यादत की जानिब से जो जारहाना बयानात का सिलसिला है वो अपनी जगह है, और अब आगे क्या है इस पर ज़रूर बात करेंगे। पेशावर जलसे में PTI बयानिया क्या पार्टी पर पाबंदी लग सकती है? PTI हर इदारों से टकराव की सियासत के इल्ज़ामात पर क्यों पूरी उतर रही है? PTI पर ही ये इल्ज़ामात क्यों आ रहे हैं? इलेक्शन कमीशन ने बैरिस्टर गौहर को चेयरमैन मानने से इनकार कर दिया है, और PTI क़यादत बानी की रिहाई और सिंध हुकूमत पर तनकीद ही करती रहती है। दूसरा इसको कोई काम नहीं है। दूसरी जानिब कराची की अगर हम बात करें तो गटर पे गिरने के बाद होने वाली हलाकतों पर सियासत चमकाई जा रही है। मेयर कराची ने हर यूसी को 1 लाख रुपए गटर के ढक्कनों के लिए देने का ऐलान किया है, जबकि जमात इस्लामी के सैफुद्दीन साहब जो हैं, सैफुद्दीन एडवोकेट, उन्होंने मेयर कराची को कारकर्दगी ना दिखाने पर इस्तीफे का मुतालबा कर दिया है। ये आज के टॉपिक्स हैं जिन पर हम बात करेंगे, और इस वक्त स्टूडियोज़ में जो हमें ज्वाइन कर चुके हैं आवाम पाकिस्तान पार्टी के सलमान हाशमी हैं, जो हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उनको खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम सलमान हाशमी। वालेकुम अस्सलाम। सलमान हाशमी साहब, सारी सूरत हाल आपके सामने है। आप भी एक पार्टी से हैं। सियासी पार्टियों में PTI के रवैये को और PTI के बयानात को और PTI के का जो बयानिया है उसको लेकर बड़ी बेचैनी है, कैसे देखते हैं आप? देखें जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आपने जो बात करी है अभी PTI के हवाले से, तो सियासत का जहाँ तक मैंने देखा ना सवाल, तो सियासत तो कोई ख़त्म नहीं कर सकता, वो तो आइन में भी है। आइन में भी साफ अल्फाज में लिखा हुआ है, सियासत को ख़त्म करा ही नहीं जा सकता। ठीक है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि देखें PTI का रवैया, और उससे पहले जिस आपने अभी 2 दिन पहले जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसमें भी देखा, तो आप उनकी वीडियोस और PTI की जो रवैये की वीडियोस है जो कि उसमें क्या कहते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा है जलसे में, तो उनके अल्फाज आप मैच कर लें, खुद आपको अंदाज़ा हो जाएगा कौन गलत है कौन सही है। ठीक है, तो मैं ये समझता हूँ कि PTI के जो चेयरमैन है गौहर खटक, ठीक है, अब इलेक्शन कमीशन ने भी उनको इनकार कर दिया है। तो उस टाइम क्या इलेक्शन कमीशन सो रहा था? आज वो जागा है। अच्छा, उनको जो कह रहे हैं कि हम चेयरमैन मानते ही नहीं हैं, तो उस टाइम कहाँ था वो इलेक्शन कमीशन? जब उन्होंने आज से 2 साल पहले इलेक्शन करवाए, उसमें वो कहाँ था? उन्होंने नामजद करता ना, सारी चीजें उन्होंने ही वहीं से करी थी ना, इलेक्शन कमीशन के पास से पास हुई थी। तो आज वो जाग चुका है, आज उनको ख्याल अब आया। ये क्या वजह है कि क्यों आज ख्याल आया? ठीक है, बिल्कुल बात करेंगे। PTI से नसरुल्लाह अफरीदी साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया, उनको खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम नसरुल्लाह अफरीदी साहब। वालेकुम अस्सलाम। नसरुल्लाह अफरीदी साहब, मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है? जी, आपकी आवाज तो आ रही है मुझे। ठीक है, आपकी आवाज भी मुझ तक पहुंच गई है। बहुत खुशामदीद कहूंगी आपको अपने शो में। PTI के रवैये के हवाले से काफ़ी सवालात खड़े हो गए, ख़ासतौर पे PTI के जो अपने कारकुनान है, जो आवाम है, जो आपको सपोर्ट करती है, वो खुद बड़ी गैर यकीनी का, तज़ब्ज़ुब का शिकार जिसे कहें कि क्यों आपकी क़यादत उनको मुतमईन नहीं कर पा रही अपने कारकुनान को, ज़रूर बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखें जी, आपने बहुत अच्छा और अहम सवाल किया है। बात यह है कि हमारी क़यादत उनको मुतमईन नहीं कर पा रही, ये जो आपने बात की वो असल में इस तरह नहीं है। हमारी क़यादत जो है उनको पुरअमन रहने की अपील कर रही है, और वो चाहती है कि पाकिस्तान के अंदर अमन रहे, और जो भी सारी सूरत हाल है वो पुरअमन तरीके से हल हो जाए, एक पार्टी के मैंडेट को तस्लीम कर लिया जाए,
جس کو پاکستان کی 80% سے زیادہ عوام نے مینڈیٹ دیا ہے، اس پارٹی کا مینڈیٹ تسلیم کیا جائے، اس مینڈیٹ کو تسلیم نہیں کیا جا رہا، اور اس وقت ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. جیسے کہ ابھی میں نے آخری بات ہمارے بھائی جو بات کر رہے تھے ان کی سنی کہ بیرسٹر گوہر کو جو ہے وہ یعنی چیئرمین ان کو ماننے سے انکار کر دیا گیا. تو پہلے کیوں مانا گیا تھا بھائی؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت جو ہے وہ سارا کا سارا جو ہے وہ سسٹم صرف ایک شخص یا ایک ادارے کے ہاتھ میں ہے، جو کہ اس وقت صرف پی ٹی آئی کی دشمنی میں لگا ہوا ہے. تو عوام یہ چاہتی ہے کہ ہم جو ہے وہ احتجاج کریں، سڑکوں پہ آئیں، لیکن ہماری جو قیادت ہے وہ سینسیبلی ان کو روک رہی ہے اصل میں، اور وہ ان کو روک کر یہ باور کرانے کی کوشش کر رہی ہے، اور کوشش کر رہی ہے دونوں طرف کہ کسی بھی طریقے سے، صحیح طریقے سے اور پرامن طریقے سے یہ تمام معاملات جو ہیں یہ حل ہو جائیں. اچھا، کیوں پی ٹی آئی کی کیوں مخالفت ہے اتنی؟ آپ جو یہ بات کہہ رہے ہیں تو اس کی کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی، اس وجہ پر ذرا روشنی ڈالیے گا. جی دیکھیں، دوسری وجہ آپ نے یہ پھر بہت ایک اچھا اور اہم سوال کر دیا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ سیدھی سیدھی سمپل سی وجہ ہے کہ ابھی وہ وجہ چلے میں اپنی زبان سے نہیں بولتا، میں آئی ایم ایف کا اس وقت کا جو 2 سال کا ریکارڈ آئی ایم ایف نے پیش کیا ہے میں وہ آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں کہ آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ پچھلے 47 یعنی اس وقت جو یعنی کرپشن ہوئی ہے وہ 5 خرب سے یعنی 5.3 خرب کی کرپشن ہوئی ہے اس وقت ملک کے اندر پچھلے 2 سال میں، جو آئی ایم ایف سے قرضے لیے گئے اس کے اندر. تو یہ بتائیے کہ اس وقت پاکستان کے اندر جتنے بھی بڑے بڑے اسکینڈل بنے تھے کرپشن کے، فائنینشل کرپشن کے جو اسکینڈل بنے تھے، جیسے کہ پاناما کے تھے، جیسے کہ آپ دبئی لیکس تھیں، جیسے کہ سوئس بینکوں میں جو دولت پڑی ہوئی تھی جس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ اگر سوئس بینک کی صرف دولت ہی واپس آ جائے تو پاکستان کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے. تو یہ تو عمران خان نے جو نعرہ لگایا ہے، جس چیز پر عمران خان پہلے دن سے کھڑے ہوئے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ میں اس ملک کو لوٹنے والوں کو نہیں چھوڑوں گا. تو عمران خان اس وقت اکیلا کھڑا ہوا ہے اور تمام کے تمام جو لوٹنے والے ہیں وہ دوسری طرف کھڑے ہوئے ہیں. بس یہ ہے ساری وجہ. اچھا، تو اب کیا صورتحال کیا بنتی دیکھ رہے ہیں آپ؟ پی ٹی آئی کا کیا مستقبل ہے؟ حکومت نے کیا مذاکرات کے دروازے بند کر دیے ہیں پی ٹی آئی پہ؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا جو مستقبل ہے وہ پاکستان کے ساتھ نتھی ہے. ان لوگوں کا کوئی مستقبل نہیں ہے، کیونکہ یہ ملک جو ہے لا الہ الا اللہ کے نعرے کے اوپر بنایا گیا تھا، اور یہ ملک جو ہے وہ ایک قوم بنانے کے لیے بنایا گیا تھا. انہوں نے آج تک اس کو قوم نہیں بننے دیا، اس کو ہمیشہ ڈیوائیڈڈ رکھا تاکہ یہ اپنی کرپشن جاری رکھے. پہلے دن سے ہی تقریباً قائد اعظم کی دنیا سے پردہ کر دینے کے بعد جو ہے یہ سب چیزیں شروع ہو چکی تھی. فاطمہ جناح کے ساتھ کیا کیا اور وہ ساری لمبی کہانیاں چھوڑیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب تک پاکستان انشاءاللہ تعالیٰ تا قیامت قائم رہے گا، اور قائم ہے، تو اس وقت تک پی ٹی آئی رہے گی انشاءاللہ. پی ٹی آئی جو کچھ پاکستان کو دے گی وہ پی ٹی آئی یعنی عمران خان رہے نہ رہے، ہم رہیں یا نہ رہیں، لیکن جو سسٹم انشاءاللہ عمران خان پاکستان کو دے کر جائے گا وہ تا قیامت رہے گا انشاءاللہ. ایسا مضبوط سسٹم ہوگا. ٹھیک ہے، نصر اللہ آفریدی صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ہمیں جوائن کر چکے ہیں سینئر جرنلسٹ لالا اسد پٹھان صاحب، ان سے بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم لالا اسد پٹھان صاحب. جی والد صاحب، بہت شکریہ لالا اسد کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے شو کے لیے وقت نکالا. سینئر جرنلسٹ ہیں آپ، بہت گہری نظر رکھتے ہیں پورے سیاسی ماحول پہ. کیسے دیکھتے ہیں آپ پی ٹی آئی کی پوزیشن کو اس وقت؟ حالیہ دور میں، حالیہ وقتوں میں جو پی ٹی آئی کی پوزیشن ہے وہ کتنی مستحکم ہے، اور کیا حکومت مذاکرات کے لیے کہیں کوئی آپشن رکھتی ہے پی ٹی آئی کے ساتھ؟ دیکھیں، سب سے پہلے میں شروعات کروں گا حکومت سے، کیونکہ پی ٹی آئی تو اس وقت اپوزیشن میں ہے. تو اقتداری جو پارٹی ہوتی ہے شروعات وہاں سے ہونی چاہیے کہ حکومت کو ہمیشہ بڑا پن دکھانا چاہیے اور مذاکرات کے دروازے کبھی بھی بند نہیں کرنے چاہیے، کیونکہ حکومتیں کبھی بھی مذاکرات کے دروازے بند نہیں کرتی. مذاکرات پولیٹیکل جتنے بھی فورسز ہیں ان میں ہمیشہ ہونے چاہیے تاکہ کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے ان کے جو آپس میں اختلافات ہیں اس کا کوئی حتمی نتیجہ اور کوئی حتمی حل نکلنا چاہیے. جہاں تک رہی پی ٹی آئی کی بات، تو پی ٹی آئی کو ایک چیز کو مد نظر رکھنا پڑے گا کہ ان کو پاکستان کے لیے سیاست کرنی چاہیے، پاکستان کے لوگوں کے لیے سیاست کرنی چاہیے، نہ کہ اس طرح کی انتشاری سیاست سے اجتناب کریں جس میں وہ پاکستان کے جو ہے وہ قومی اداروں کو ملائن کریں اور اس کے علاوہ جو ہے وہ پاکستان کے لیے ایک پرابلم کریٹ کریں، پاکستان کا نام ایک خراب ہو.
وہ نہیں ہونا چاہیے. تو ان کی سیاست میں پازیٹیو عنصر کو زیادہ سے زیادہ ہونا چاہیے. اور دوسرا ان کے پاس اس وقت کے پی کی گورنمنٹ ہے 3 ٹرم، یعنی 2 ٹرم وہ مکمل کر چکے ہیں اور یہ تیسرا ٹرم ان کا چل رہا ہے. تو کے پی میں وہ ڈیلیور کرنے کی کوشش کریں، ایک مثال بنائیں پاکستان کے دیگر صوبوں کے لیے کہ دیکھیں